وہ جو سٹار اس کے گرد گرد گھومتے ہیں نا یہ اسی وقت کی یادگار ہے یہ پلانیٹری سسٹم ہے جس کو دریافت گلیلیو نے کیا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ جو ستارے ہیں اس کے گرد گرد گھومنے والے یہ دور کیوں نہیں جاتے کہتے دور اس لیے نہیں جاتے کہ سورج ان کی اصل ہے جس وقت ہم دیکھے ہیں کہ سورج ڈوبا ہوا واپس آتا ہے چاند ان کے اشارے پر رقص کرتا ہے ہم کہتے ہیں کہ چاند تو کیوں ڈانس کرتا ہے سورج تو کیوں واپس لوٹا ہے وہ کہتا ہے کہ اصل میری یہ ذات پاک ہے اس کی وجہ سے میں لوٹا بھی ہوں میرے ڈانس بھی چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مید میں اور کیا ہی چلتا تا اشاروں پر کھلونا نور کا مجھے اس سے 15 منٹ پہلے تقریر ختم کرنی چاہیے تھی کہ آپ کے پاس قاری محمد زمان صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں اور سیف ملوک طارق بجاج صاحب چیلمی ایسا پڑھتا کہ مزہ آ جاتا ہے اور یہ بھی اس کے ساتھ ساتھ اپنی لہ کے امام ہیں ان کے سیف ملوک پڑھنے سے تازہ زندگی آ جاتی ہے اگر میری ہمت اور ہوتی تو میں پھر آگے اول اولوں سے آگے اول آخروں پر چلتا اول ہیں بطور خلقت کے اور آخر ہیں بطور ظہور کے ظاہر ہیں باعتبار معجزات کے اور باطن ہیں باعتبار اصل حقیقت کے اور ہر چیز کے جاننے والے اللہ تعالیٰ کی عطا کے یہ اس کا خلاصہ یہ تقریر کا خلاصہ ہے وہ اول ہیں باعتبار پیدائش کے خلقت کے خدا نے پیدا ان کو پہلے کیا ہے آخر ہیں باعتبار ظہور کے ظاہر ہیں باعتبار معجزات کے کہ دشمن بھی اور دوست بھی سب گواہ ہیں سرکار کے معجزات کے باقی نبیوں کو رب نے معجزے دیے تھے سرکار کو معجزہ ہی معجزہ بنا کے بھیجا ہے ظاہر ہیں باعتبار معجزات کے اور باطن باعتبار اصل حقیقت کے حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ کو کہا یا ابا بکرن لم یدرکنی حقیقتن غیر ربی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ میری اصل حقیقت میرے اللہ کے بغیر کوئی نہیں پہچانتا تو جس کی اصل حقیقت نہ پہچانی جائے اس کا مثل کوئی کیسے ہو سکتا ہے پھر اگر کسی وقت حاضری ہوئی تو ان تینوں پوائنٹ پر گفتگو پھر انشاءاللہ تفصیل کریں گے اور مزہ ہی آ جائے گا پھر آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ جس صحرا سے ہمارا گزر ہو رہا ہے اس صحرا میں بہت کم صحرا نوردوں کے پاؤں لگے ہوئے ہیں اور صدیاں بیتی ہیں وہ راستے پرانے ہو گئے ان راستوں پہ چلنے والا ملتا نہیں ہے اب آپ کی خدمت عالیہ میں گزارش کروں گا کہ قاری صاحب بارگاہ رسالت باب میں میاں صاحب کا کلام ذوق شوق سے پڑھے اس وقت یہ نیلسن سے تشریف لائے نہیں پریسٹر سے پریسٹر سے مجھے نیلسن اور پریسٹر میں کنفیوژن ہو جاتی ہے ہمیشہ نینا پا
فرمادنا يا رسول الله زلف تري مرشد دا احسان مرتے مرشد دا احسان اساتے
دیدار اے رسول اللہ دا دل دا دردا اے ہو کا اس شخص کی تراب قبر کو سلام جس کے بول اس طرح زندہ ہے جس طرح زندگی زندہ ہے مجھے چین میں ایک مرتبہ جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں ایک دیکھا وہ زبان نہیں جانتا میاں صاحب کا کلام پڑھتا ہے کیوں پتا ہے اب چائنا میں میاں صاحب کے کلام پڑھنے کے کیا چانس ہے حضرت سعدی نے کسی ایسے درد دل سے بات کی ہے جو پوری دنیا میں روح بن کے انسانی معاشرے میں زندگی کا باعث بن گئے اللہ کریم ان سارے دوستوں کو خوش رکھے چودھری محمد رمضان صاحب کی ٹیم کو سلامت رکھے تصدق حسین شاہ صاحب اور ان کے جتنے ہم نوا دوست ہیں اور رفقاء کار ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے جن کے دم قدم سے یہ بہار آ رہی ہے لیکن گھبرانے کی کوئی بات نہیں پھر بہار آتی ہے تجھ میں اے گلستہ غم نہ کھا وہ چلی آتی ہے فوج اندلیبہ غم نہ کھا انشاءاللہ ان قریب وہ وقت آئے گا جب حالات خوشگوار ہوں گے جگہ کھلی ہوگی آج میں نے چار پوائنٹ پر گفتگو کرنی تھی چار کے میں سے ایک کے چوتھائی سے پر گفتگو کی ہے باقی سارا مٹیریل باقی ہے انشاءاللہ اللہ شاہ صاحب کو سلامت رکھے چودھری محمد رمضان صاحب ان کے دوستوں کو خوش رکھے آج چودھری محمد شفیق رضی اللہ عنہ گاؤں پہ ہے اللہ اس کو بھی سلامت رکھے محبت والا بچہ ہے اور خان علی اللہ اس کو بھی سلامت رکھے یہ بھی دنیا دل والا بچہ ہے اللہ آپ کی ساری ٹیم کو سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی شان کے مطابق وسائل عطا اب سلام پڑھنا چاہیے جن جن لوگوں نے ثنا خانی میں تقریر میں حصہ لیا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں سید شاہ صاحب انور علی شاہ صاحب نے جس مضمون پر مجھے ڈالا ہے اگر وہ نہ ڈالتے تو آج موضوع میں تقریر نہ کرتا لیکن اس کا بہت ایک پرسنٹ میں نے ذکر کیا باقی 99% باقی ہے کریں گے حضرت سید طاہر عباس شاہ صاحب آج خواجہ گولوی رحمۃ اللہ کا کلام اس انداز میں پڑھا کہ ایسا لگا کہ آج پہلی مرتبہ سن رہے ہیں بہت اللہ کو سلام اور حاجی عبدالرحمٰن صاحب جتنی بڑی باڈی کے آدمی ہیں اگر پورا اپنا والیوم کھولیں تو یہ کمرہ ان کو فٹ نہ بیٹھا کبھی میں ان کو اپنے پاس رکھ کے نا تو ان کے کچھ کریکشن کروں گا انشاءاللہ ماشاءاللہ آواز اور صحت کے اعتبار سے بڑے سینئر آدمی ہیں اللہ ان کو سلام کرے اور میاں صاحب کے جدید وارث بھی ہیں نا میاں صاحب بھی گزر ہیں نا یہ بھی گزر ہے تو میاں صاحب کا کلام پڑھتے ہوئے لگتا ہے کہ وارث ہیں ہمارے اللہ ان کو سلام کرے آپ سلام و سلام کے لیے کیا فرمائیے ہاں ہاں ایک منٹ شروع سے دوستوں نے کوشش کا بھی دوست کیا ہے سمیتھک سے بھی کیا ہے بٹنا ٹینٹ سے بھی کیا ہے 10 تاریخ بروز اتوار والتر اسٹور لندن میں میلاد شریف کا جلوس ہوگا اور اس میں بیرون ملک کے علماء کرام عربی ممالک کے علماء کرام پاکستان کے علماء کرام اس میں بھرپور طریقے سے شرکت فرمائیں گے اگر آپ تشریف لائیں گے تو آپ کو مزہ ہی آ جائے گا جی
ہاں سید صدق حسین شاہ صاحب ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہاں سے ہم نے ایک کوچ کا بندوبست کیا ہے آپ اللہ آپ کو سلامت رکھے اس وقت تو ایک کوچ کا بندوبست کرنا بھی بڑی بہادری ہے لیکن کبھی وہ وقت بھی آئے گا کہ آپ دس کوچوں کا بھی بندوبست کریں گے مجھے پھر گلا ہوگا کہ آپ نے تھوڑے کیے اللہ آپ کو ایسے گھبرائیں نہیں ذرا جو بات میں نے کہی ہے کہ پھر باہر آتی ہے تجھ میں اے گلستان غم رکھا وہ چلی جاتی ہے فوج اندلیب آپ ایک سچائی ہے ان شاء اللہ صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں اس کے بعد خطوشی پڑھتے ہیں اس کے بعد کھانا تقسیم ہوگا لنگر تقسیم اور اپنے دوستوں سے ماننا چاہوں گا میرا ایک بڑا سرفروش غریب ہے جس نے ہمارے مشن کے لیے جان کی قربانی بارہا دی ہے اس آدمی کی صحت کے آخری لمحات لگ رہے ہیں اس کے لیے بار بار مجھے وہ بتا رہے ہیں تو اب میں دوستوں سے اجازت چاہوں گا کہ یہاں سے فراغت کے بعد میں لندن واپس جاؤں گا میں چاہتا ہوں زندگی میں سے ملاقات کر لوں وہ آدمی ہمارے نام پر بکا ہوا آدمی ساری زندگی سے جان ہتھیلی میں رکھ کے گزاری ہے اس وقت اللہ اس کی صحت میں عمر میں برکت فرمائے میں نے اللہ رب العزت کی ذات پاک درخواست کی ہے کہ اللہ کریم جس طرح بڑھیا کا 12 برس کا ڈوبا ہوا بیڑا تمہیں تیرایا تھا غوث پاک کے برکت سے آج تیری بار خاص میں درخواست کرتا ہوں مولا کریم اس کے بیڑے کو بھی تیرا آپ سبھی لوگ اس کے لیے دعا کریں گے لیکن میں یہاں سے آگے جو پروگرام ہے وہ کینسل کرنا پڑیں گے کیونکہ خدا نہ خاصتا اس کی موت واقع ہو جائے تو میں جیتا جاگتا ہو کر اس کا وقت پر اس سے بات بھی نہ کر سکوں یہ بڑی بدنصیبی ہوگی تو اب سلام پڑھیے اس کے بعد ختم شکر ہے سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام ہاں کل جہاں کل جہاں مل کے اور جو کی روٹی رضا وہ شکم کی قناعت پہ لا سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام یا الہی سلامت رکھنی ہوں گی اور یہ آج کی تاریخ جو درد اور ذوق آپ کو دیا گیا ہے یہ آپ کے پاس امانت ہوگا آپ اس کو زندگی میں اپنے دل اور ایمان کا سرمایہ سمجھ کے سوال کریں
Thank you.
ہے
شیر نہ بولتا کہ اخر اپ کی چھال مار پہلی آواز سے بات ہے تو اس موقع پر سے شروع کرتا ہے اللہ تعالی سے شیر کی عمر کو کرتا ہے اللہ امین کے سارا بری چوری سے پاک بیٹھا ہے اور سے میں دنیا سے شروع کر رہا ہوں امین کے سارے ساتھی سے مالا ہے یہ ساتھ وہ او کو کے ساتھ ہے میں جو ہوں میں تو پھر میں تو ہے یہ دن کے دن اور میں ساتھ ہی کر رہا ہوں Yeah.
Zeg maar die. Ik ben. Hij staat. Hij komt van huis. Van huis.